नाज़रीन, खबर है कि इस्लामाबाद की अदालत ने तोड़ फोड़ के 2 मुकदमात में बानी तहरीक इंसाफ की बरियत की दरख्वास्त मंजूर कर लिया है। इसके बावजूद कि उनके खिलाफ 180 के करीब मुकदमात हैं। पीटीआई के वकला ईद से पहले उनकी रिहाई का भी कह रहे हैं। क्या वाकई ऐसा है? दूसरी तरफ नवाज शरीफ साहब रमज़ान अल मुबारक के तीसरे अशरे में सऊदी अरब जा रहे हैं, जहां से वो लंदन के लिए रवाना होंगे। इसके अलावा आज उनके दोनों साहबजादों हुसैन नवाज और हसन नवाज को नैब के तीनों रेफरेंसेस में भी बरी कर दिया गया है। ऐसे में बहुत सारे सवालात हैं जिन पर हबीब साहब से हम गुफ्तगू करेंगे। हबीब साहब, गो के इंतखाबात, नई हुकूमत भी बन गई, लेकिन फिर भी पाकिस्तानी सियासत में एक गैर यकीनी की सी सूरत हाल है। इसकी क्या वजह आप समझते हैं और ऐसा कब तक रहेगा? ये कैफियत कब तक रहेगी? एक तो ये है कि इलेक्शन में जो जख्म लगे हैं वो भी अभी ताज़ा है, उनसे भी अभी खून रिस रहा है, तो लिहाजा जो एक गैर यकीनी की कैफियत है वो कायम है। अच्छा, उसकी वजह यह है कि एक तो उसके साथ यानी इसकी जो दीगर वजूहात में शामिल है कि इलेक्शन के हवाले से जितने भी एतराज़ात हैं धांधली के, और जिनमें काफ़ी जान और उनकी फुटिंग भी नज़र आती है, वो अभी तक अदालतों में या इलेक्शन कमीशन में डिसाइड नहीं हुए और इलेक्शन ट्रिब्यूनल्स जो हैं वहाँ तक अभी पहुँचे नहीं। अगर तो अदालतों में या इलेक्शन कमीशन में ये डिसाइड हो जाते कि जनाब फॉर्म 45 और 47 के दरमियान जो फ़र्क है उसको हम खुद ही निकाल लेते हैं या निकालना शुरू कर दिया जाता, और उसके बाद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जो उसकी नशिस्तें थी वो भी मिल जाती, एक रेगुलर जिस तरह मिलती हैं वो भी ना मिली, और अब भी वो मसला आप जानती हैं कि सुप्रीम कोर्ट तक जाना है। तो जब इतना यानी इलेक्शन में धांधली का मसला अभी अपनी जगह कायम है, सीटों का मसला जो मखसूस नशिस्तों का मसला है वो सुप्रीम कोर्ट में जाना है, अगरचे उसका इर्रिपेरेबल लॉस जो है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को हो चुका है जी। तो जब इतने दो बुनियादी चीज़ें जो इलेक्शन के ऊपर सवालिया निशान है वो अभी तय होना बाकी है, तो इलेक्शन के बाद वजूद में आने वाली हुकूमत डेफिनेटली वो अपने पाँव पर खड़ी हुई नज़र नहीं आती, बल्कि ऐसा लगता है कि बेसाखियों के साथ ही वो खड़ी है। और इसका एक दूसरा पहलू भी है कि इसमें आप देख लीजिए कि हुकूमत की मजबूती की जो श्योरिटी बॉन्ड्स हैं वो इलेक्शन वो सेनेट इलेक्शन के जरिए ऐवान में पहुंचे, और वो 3 श्योरिटी बॉन्ड्स कौन कौन से हैं? वो श्योरिटी बॉन्ड्स हैं फैसल वाडा साहब, मोहसिन नकवी साहब, अनवारुल्लाह काकड़ साहब। अब आज मोहसिन नकवी साहब ने जिस तरह उनके दाएं तरफ पीपल्स पार्टी के खड़े हुए थे गेलानी साहब, और बाएं तरफ ख्वाजा इमरान वजीर साहब खड़े हुए थे, तो अब आप जरा देखिए कि मुस्लिम लीग नून और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने किस तरह मोहसिन नकवी साहब पे एतमाद का इजहार किया है। कुछ इसी तरह के एतमाद की तवक्को जनाब फैसल वाडा साहब को भी है और अनवारुल्लाह काकड़ साहब को भी है। तो अभी हुकूमत भी किसी न किसी दर्जे में आप यूँ कह लीजिए कि अभी उसका प्रोसेस 8 फरवरी को शुरू हुआ था वो भी मुकम्मल नहीं हुआ। तो 2 अप्रैल को जब मुकम्मल होगा तो उसके बाद इस हुकूमत की अपनी शक्ल सूरत भी वाज़े होना शुरू हो जाएगी। अच्छा, नवाज शरीफ साहब अभी रमज़ान मुबारक के तीसरे अशरे में जाएंगे सऊदी अरब, और उसके बाद वहाँ से उनका लंदन का प्लान है। नवाज शरीफ साहब ने अपने सियासी अहदाफ हासिल कर लिए, गो के वो चौथी बार वज़ीर आज़म तो नहीं बन सके। जहाँ तक सऊदी अरब जाने का मामला है, तो अगर आप माजी में भी देखें तो ईद का जो रमज़ान का आखिरी अशरा है वो आम तौर पर शरीफ फैमिली सऊदी अरब में ही गुजारती है, और उनका जो ठिकाना है मामूल है एक मदीना मुनव्वरा में वो गुजारते हैं अपना वक्त, और उसके बाद अगर किसी ने लंदन जाना हो तो चला जाता है। लेकिन इस अहम मौके पे जब हुकूमत बन चुकी है और ये कहा जा रहा था कि मरकज में और पंजाब में नवाज शरीफ साहब का बड़ा इनपुट होगा, ऐसे मौके पर लंदन अच्छा, तो लंदन मेरा नहीं ख्याल अभी फौरी तौर पे जाएंगे। या इस सफ़र में जिस सफ़र का पड़ाव एक पड़ाव जो है वो उम्रा हो और फिर उसके बाद ईद वहाँ पर करना मकसूद हो, तो मुझे नहीं लगता कि वो सऊदी अरब से सीधा लंदन चले जाएंगे। वो शायद एक बार पाकिस्तान आए और उसके बाद लंदन जाने का उनका कोई प्रोग्राम हो। अच्छा, उनकी सेहत के मसाइल ऐसे हैं, जो उनकी पार्टी के सीनियर लोग हैं वो बताते हैं कि सेहत के मसाइल ऐसे हैं कि उनका लंदन जाना अपने चेकअप के लिए और अपने कुछ दीगर मामलात को तय करने के लिए वहाँ पर जाना ज़रूरी है। सही। तो जहाँ तक आपने अहदाफ का जिक्र किया है, तो उज़्मा हदफ जो था वो गालिबन 6 फरवरी के अखबारात में छपा था 2024 के, और वो क्या था? वज़ीर आज़म नवाज शरीफ। हाँ। अब वज़ीर आज़म तो वो नहीं बन सके, और जब वो पाकिस्तान तशरीफ ला रहे थे तो उस वक्त उनकी पार्टी को पूरा यकीन था कि न सिर्फ आएंगे बल्कि वो इलेक्शन लड़ेंगे, इलेक्शन जीतेंगे और चौथी बार वज़ीर आज़म बनेंगे।
اور یہی انہوں نے اپنے ووٹر کو بھی بتایا تھا، جس کی تعداد اتفاق ایسا ہوا کہ بہت ہی کم ہو گئی سکڑ کے، اور پاکستان تحریک انصاف نے اس کے بڑے حصے پر قبضہ جما لیا. تو لہٰذا اہداف کو اگر دیکھا جائے تو پاکستان مسلم لیگ نون کے جو قائد نواز شریف صاحب ہیں وہ بالکل بھی انہیں حاصل نہیں کر پائے. اور آپ یوں کہیے کہ نواز شریف صاحب کی زندگی کی شاید یہ سب سے بڑی ناکامی ہے کہ وہ آئے، وہ یہ سوچ کے آئے کہ وہ الیکشن جیتیں گے. انہوں نے الیکشن جیتنے کے لیے مطلوبہ سیٹنگ بھی کر لی، لیکن عوام مطلوبہ نتائج حاصل نہیں ہو سکتے، عوام نے مطلوبہ نتائج دینے سے انکار کر دیا. تو جب اتنا کچھ ہو گیا ہے تو اس کے بعد نواز شریف صاحب کا جو مستقبل میں جو ان کا پلان ہے، مجھے نہیں لگتا کہ وہ شاید کچھ بہت غیر معمولی ہے. اب وہ شاید حکومت کا حصہ بننا ان کے لیے کچھ مایوسی بھی ہے انہیں، کہ خود ان کی اپنی نشست کے اوپر اتنے بڑے بڑے سوالیہ نشان ہیں کہ ان کے لیے کہا جاتا ہے کہ اگر ایک کا عدد نہ ہوتا تو شاید نواز شریف صاحب کامیابی نہ ہو پاتے. حبیب صاحب، پی ٹی آئی کے وکلا بڑے پر امید ہیں کہ عید سے پہلے شاید بانی پی ٹی آئی رہا ہو جائے، ایسا کوئی امکان آپ کو نظر آ رہا ہے؟ اور اگر ایسا ہوتا ہے تو پھر کیا سچویشن ہوگی؟ دیکھیے، جو عمران خان صاحب کی رہائی کے امکانات ہیں وہ کیوں روشن ہیں. آپ ان کی وجوہات میں اگر جائیں تو پہلی وجہ تو یہ ہے کہ ان کو اندر رکھ کے الیکشن سے مخصوص نتائج کا حصول وہ ایک بڑا مقصد تھا. وہ حاصل ہوا، کس حد تک حاصل ہوا، حاصل ہو سکتا تھا نہیں ہو سکتا تھا، اس ڈیبیٹ کو ایک طرف رکھتے ہیں. لیکن الیکشن کا وہ مرحلہ گزر گیا. گویا اب وہ اگر اندر بھی رہتے ہیں تو امیجیٹلی کوئی سیاسی چیلنج ایسا نہیں ہے کہ جو ان کو اندر رکھنے میں اندر رہے، یعنی اگر وہ باہر ہوں تو وہ سیاسی چیلنج حاصل نہ ہو پائے. تو لہٰذا ایک تو یہ بنیادی چیز ہے جو گزر چکی ہے، مین مرحلہ گزر گیا. ٹھیک ہے. دوسری بات یہ ہے کہ ابھی تک آپ دیکھیے کہ جہاں سے یہ ہماری بات شروع ہوئی تھی کہ ہمارے اس پولیٹیکل سسٹم کو ابھی تک سیاسی اور اخلاقی ساکھ کی کمی کا سامنا ہے، ایک بحران کا سامنا ہے. آپ دیکھ لیجئے کہ الیکشن جیسے جب سے الیکشن ہوا ہے بار بار ایک ہی چیز دہرائی جاتی ہے، خاص اسمبلی میں، خاص اسمبلی سے باہر، وہ پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے کہ ہمارے بانی کو آپ رہا کریں. ریپیٹ پہ لگی اور کسی درجے میں یہ درست بھی ہے. دوسری طرف حکومت کا مفاہمت کے لیے یہ پہلی شرط بھی ہے، یہ مفاہمت کے لیے کسی نہ کسی درجے میں شرط بھی کہہ سکتے ہیں آپ اس کو. دوسرا آپ دیکھ لیجئے کہ پنجاب میں حالت یہ ہے کہ پنجاب میں میاں اسلم اقبال صاحب کو قائد حزب اختلاف نامزد کیا گیا، لیکن ان کی طرف سے یہ الزام لگایا جاتا ہے کہ جو موجودہ پنجاب حکومت ہے وہ ان کے آڑے آتی ہے، انہیں اسمبلی میں نہیں آنے دیتی. ٹھیک ہے. اور جو ہمارے اسپیکر صاحب ہیں پنجاب اسمبلی کے، وہ بھی ان سے بھی کسی نے یہ بات کی تو انہوں نے بھی لا علمی کا، بلکہ لا علمی کا تو نہیں، انہوں نے کندھے اچکا کے معذرت طلب کر لی کہنے والوں سے. یہ بات کہی جا رہی، یعنی اسپیکر صاحب پروڈکشن آرڈر بھی نہیں جاری کر رہے ان کا. تو جب ایسی صورتحال اس قدر تناؤ ہے، یعنی پنجاب میں جہاں پی ایم ایل این کی حکومت ہے وہاں پہ قائد حزب اختلاف نہیں ہے، جو مرکز میں حکومت ہے وہاں پر قائد حزب اختلاف ٹیکنیکلی تو موجود ہے، لیکن عمران خان صاحب کی عدم موجودگی میں، یعنی پریکٹیکلی آپ نے قید کر کے منوایا ہوا نا کہ یہ نظام ہے، اس نظام کی ساکھ اسی صورت میں بحال ہوگی جب وہ باہر آئیں گے. اس حکومت کو قبول کر کے وہ چاہے جلسے کریں، جلوس کریں، لوگوں کو آرگنائز کریں، موبلائز کریں، وہ ساری چیزیں کریں گے تو اپوزیشن میں بیٹھے یا نہ بیٹھے وہ ایک الگ بات ہے. ٹھیک ہے، چاہے وہ سڑکوں پہ رہیں، لیکن حکومت کی ساکھ جو ہے بحال ہوگی. دنیا کو پتا چلے گا کہ ایک طرف حکومت ہے اور ایک طرف اپوزیشن ہے. ابھی تک دنیا کو یہ نظر آ رہا ہے کہ ہمارا جو پاکستان کے اندر یہ جو موجودہ پولیٹیکل ڈسپینسیشن ہے، اس کا جو ایک فریق ہے جو بہت سے لوگوں کا خیال ہے کہ لیجٹمیٹ فریق ہے، بلکہ واحد لیجٹمیٹ فریق ہے، وہ جیل میں. تو اس سے دنیا میں ہماری جو قدر و قیمت ہے وہ شاید کو بہت زیادہ. اچھا ابھی صاحب، سینٹ کے انتخابات کے لیے کاغذات نامزدگی جمع کرائے جا رہے ہیں. پاکستان تحریک انصاف کی طرف سے زلفی بخاری صاحب نے جو اپنے کاغذات جمع کرائے اس پر بھی اعتراضات سامنے آ گئے ہیں، دوہری شہریت کا معاملہ. اور دوسری طرف صنم جاوید کے جو کاغذات نامزدگی ہیں اس پر جو اعتراض آیا کہ ان کے والد کے ساتھ جوائنٹ اکاؤنٹ ہے.
صرف تحریک انصاف کے ہی جو امیدوار ہیں انہی کے کاغذات پر اعتراض سامنے آ رہا ہے؟ آپ کے سوال میں ہی آپ نے جواب دے دیا ہے. دیکھیے جہاں تک زلفی بخاری صاحب کا تعلق ہے تو زلفی بخاری صاحب نے میری معلومات کے مطابق یا جو اخبارات میں چھپی ہوئی ہیں کہ انہوں نے اپنی شہریت ترک کر دی جی. تو NA50 سے ان کا جو لڑنے کا ارادہ تھا وہ آڑے آ گیا اس کے 9 میں ہی. جی. وہ ملک سے باہر چلے گئے اور پھر انہوں نے ملک سے باہر رہ کے بھی کیمپین چلانے کی کوشش کی لیکن وہاں پہ وہ بات بن نہ سکی اور اس طرح جو زلفی بخاری صاحب ہیں انہیں سینٹ میں لایا جا رہا ہے. صنم جاوید صاحبہ پر جو اعتراض کیا جا رہا ہے صنم جاوید کی حیثیت دیوار بنانی کی. اچھا. دیکھیے آپ تحریک انصاف کی اسٹریٹجی ذرا ملاحظہ فرمائیے. وہ ایک طرف بالکل آپ دیکھیے عمر ایوب کو وہ اپنا نامزد کرتے ہیں وزیر اعظم, ٹھیک ہے, اور ساتھ ہی وہ کہتے ہیں یہ قاعدے اس پہ اختلاف میں ہے, اور ساتھ ہی صنم جاوید کے کاغذات بھی جمع کرا دیتے ہیں, ٹھیک ہے. ادھر سے مراد سعید کے کاغذات جمع کرا دیتے ہیں, ٹھیک ہے, جنہیں آپ کہہ سکتے ہیں کہ یہ بالکل ہی ریڈ ریک ہے کہ مطلب آپ انہیں دکھانا تو ویسے ہی غصہ چڑھانے والی بات ہے نا. بالکل ایسے ہی. تو دراصل پاکستان تحریک انصاف بھی دونوں میسیجز دے رہی کہ اچھا ہمارے پاس زلفی بخاری بھی ہیں, ہمارے پاس عمر ایوب جیسے ماڈریٹ لوگ بھی ہیں جو آپ کے ساتھ بات کر سکتے ہیں اور ان سے آپ ہمیں بات کرنی چاہیے. ٹھیک. اور اگر بات نہیں ہوگی تو یہ دوسرے لوگ بھی ہیں. ٹھیک. اب صنم جاوید شاید الیکشن جیت نہیں سکیں گے, ٹھیک ہے, لیکن آپ ذرا یہ تصور کیجئے جتانا ہی مقصود ہوتا ہے نا, الیکشن جیتنے کے لیے شاید زلفی بخاری. تو اب آپ اس سیاست سے آپ اپنی مرضی کا پیغام اخذ کر سکتے. اگر آپ غیر جانبدار اور بے لاگ تجزیوں اور تبصروں میں دلچسپی رکھتے ہیں تو ابھی سنو نیوز کا YouTube چینل سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں.